बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू उम्मीद की शोदर जोड़ वश में अल्लाह शोर सेहत और आफिया विदम मर्ची कासर पर मेरी टॉपिक न्यू ईयर बारह मर्ची जो फ्राइडे 1 जनवरी 2021 वनी वीडियो असल मकसद और बनाने के वजह इशन के दूसरी जो सुबह वाबा चपात को तो दुनिया में मैसेजत करता माँ के करीबी जो में संगत अस्तगत अमा मैसेज राधा करता और अमा मर्दम के जो हाई जो लेवल है जो तालीम शगोन एजुकेटेड मर्दमा और इस्लामी मर्दमा हमावनी जो ए पी न्यू बारह लत्ती मैसेज अतका तो इशमना इशानी मैसेज मना जो मजबूर कुतगा फोर्स कुतगा कि हेज़ा बलोच मोटिवेशनल स्पीकर या के हेज़ा स्पीकर मनी सर ज़रूरी है कि हमा रियलिटी एक चीज़ बयान पिकनी ताकि मैं कौम बारह बिजा कि हैप्पी न्यू ईयर मनाने के वजह चाहिए और मर्दों चाहिए वस्ता मनाने और हेज़ा मुस्लिम में वस्ता जायज़ या कहना और नेक्स्ट जो साल मुबारकबाद दयाक यक नौकी साल शुरू भी मर्दार मुबारकबाद दें तो ये जो इस्लाम निमगा मारा इजाज़त या कहना अवल नशिन के आइए सारी में बिजाना दुनिया तो का जो मुख्तलिफ कैलेंडर इस्तेमाल बा मानु से कैलेंडर बारे गप कनी यक कैलेंडर मागुशन जो ईस्वी लफ्जी माना इशे मागुशा अमे के माँ ईस्वी लिखन शिदी माँ ये ईस्वी लफ्जी माना इशे ईसा अलैहिस्सलाम पैदाइशा के बाद यक जो तारीख शुरू होता हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदाइशा के बाद आरा ईस्वी गुशा दुम्मी कहते हैं सना नबुई अमाए कि अल्लाह रसूल नबूत रसता सना नबू वन ओली बुता दुम्मी बुता सही बुता सना नबू आयर गुशा सेमी जो कहते हैं इजरी अमाए कि हज़रत उमर बिन खत्ताब दौर खिलाफता जो शे इब्तिदा कनक बुता इजरी अल्लाह रसूल हिजरत कं के मक्का चे मदीना निमका हिजरत कम तो अमाद चा शुरू बुता रशमा हिजरी और अर्ची के जो ईस्वी साल जो शप द्वाजदा चे चेंज भी थे नौके रोज शुरू भी थे यानी शप द्वाजदा चे दुमी रोज शुरू भी जैसे कि शप द्वाजदा बज बूता 31 दिसंबर 2020 से जो नौके साल शुरू होता जो द्वाजदा बज 1 मिनटा शुरू होता यानी नौके साल उदय शप मेडला जो शुरू भी थे दरमियानी शपा इस्लामी कानूनों का आवश्यक कमरी जो मागोशन थे कमरी सालम कमरी इशे के कमर गोशा माहारा ये जो माह सरा चेंज भी थे यानी सलातुल फजरा चिबिगे ताकि मगरबा यानी मगरब यक मगरबा की पुट्टी थी दुम्मी मगरबा इस्लामी नौके रोज शुरू भी थी तो इस रोशम जो चाहिए दुम्मी मारा चारग लूटी थी कि ये 2020 वस्ता ये मैं वास्ता चूम बूता हेज़ा मुस्लिम माज दुनिया को जिंदगी चूम ग्वाजिन था और इजरी बार सनुई बारह हमारा अशवर का एक इल्म इजाफा करने लूटी सनुई जो आर्ची के हैप्पी क्रिसमस के गुशन थे जो क्रिसमस है मुबारकबाद दें आप 25 दिसंबर ईसा अलैहिस्सलाम पैदाइश रोज बूता 25 दिसंबर जो और क्रिसमस माँ हेज़ मुस्लिम मारा ब्यादें ये चीज़ मारा इस्लाम इजाज़त न दम और मारा में दीन इजाज़त न दा कि माँ यक्र जो क्रिसमस जो खुशाम या जो मुबारकबाद या बिदिया इसी वजह चाहिए इसी वजह इसे ईसा यानी कंसेप्ट है अमा की ईसा अलैहिस्सलाम पालवरा आवानी कंसेप्ट है कि विषय ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है या कि खुदा है जो ज़ाती अमा छुक के औलाद खुदा है यानी ईसा अलैहिस्सलाम आवा खुदावंद ईसा अलैहिस्सलाम यानी मारा माँ अल्लाह सुब्हान तआला मारा जो मुसलमाना ना यक जो कुरान शरीफ हिदायत आयत को वाज़ा होता कि अल्लाह यक के कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद अल्लाह यक क्या बेनियाज हैं ना ये कोली के चौकसते ना ये कसिए चौके तो मारा हेज़ मुस्लिम अगर माँ यक्र जो एपी क्रिसमस जो दावता दें आयर जो मुबारकबादी दें इसी मकसद से माँ आगपा कबूल कर गाया कि ईसा अलैहिस्सलाम या खुदा है या कि खुदा है ज़ाती चौके तो मारा ये चीज़ करने की नहीं दुम्मी इशे के ईस्वी साल ईसा अलैहिस्सलाम चे 6 साल बाद शुरू होते लेकर यानी 5 साल बाद शुरू होते लेकर और नेक्स्ट इशे कि जनवरी लफ्जी माना छी आखिर जनवरी ये जो का एंजॉय करना दुनिया जो कोल किया पाशियत ये शपा जो शुरू भी थे मर्दम जो इखलाकी दायरा चे दर काया मर्दम कोल किया पाशियत शराब शबाब कबाब दुरा लेट ये आ चीज़ करना इसी वजह चाहिए अगर जनवरी लफ्जी माना में बेचारा डीपली बुरवान डिक्शनरी या बला जनवरी बेचारा जनवरी चुना माना दो देमी चीज़ मतलब जनवरी दिसंबर भी पेश का और नौके सारा भी पेश का जनवरी तो जनवरी जून यक अल्फाज यानी देवता बूता एग्जैक्टली मन नाम बल्कि शायद तलफ़ुज़ में नाम तो अल्फाजन तो का मैं आया जीवन आई नाम बूता जीवन आवा नाम को था जनवरी अगर यक जो गैर मुसलमानी जनवरी जो बिगनिंग खुशी मनाई नहीं आ तो होती देवता खुशियाँ मनाने का
ماں مسلمان چیئے اسے خوشی بنانے گئے اور اللہ رسول چوشیں ایچ حدیثی نیستیں صحابہ ہیں چی تابعینہ چی ثابت نہیں کہ ماں جو اسے بنندن نوکے سالہ خوشی میں منائنا تو منی ہمیں براتاں کہ منا میسج کو تا جو اسے نوکے سالے جو اسے مبارک بادی داتا ہمیں کہ نزدیک و اقاربے منی مردمان دوستیں خاصر معاشرہ چی معذرت لٹے کسے دل آزاری بھی تھیں انسان تو کا یکی استاں اسے وجود حیوانی ایک کشن وجود روحانی وجود حیوانی انو کے ہمیں وجود کے منع پیرا اے چم منع پیریں اے دست منع پیرا اے جو اس گوشت منع پیرا اے منع دب پیریں اے سجا وجود حیوانی انتو کا بھی استاں مطلب ہمیں چم طرح پیریں سجی ارچی جانور استاں پاسیں گو کے سجینا نہ پیریں ایون آوانی چم انسان چمہ چے پاور پول ترم جیسا اگر وہ پیچارا کھوچک جو اس سے جنہ گنتی انسان دیسنا کم شکاری شاہینی جو اس نے برزا چھے یعنی آسمان برزے زمین ایک سوچنے گندی آئی چمانی پاور انچو ٹیٹیں یک کچک کی جو اس نے خوشبو یک بو یک مردم بوئی آیر یک چکرے بزرگ بو ای مردم گری گئیں بو آیر جو اس نے سونگا یک چکرے جو اس نے تاکہ 2-10 کلومیٹر تک ہمیں مردم جو اس نے سٹیپ بائی سٹیپ پالو کرتے تو وجود حیوانی اگر میں کاربند دم گرما اللہ چے دور بام مارا وجود روحانیت کاربندی میں وجود روحانیت میں رب چیوشی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایزا مسلم میں ذمہ داری یک کاریہ کنگا ساری میں پسونچاں اے کاریہ کنگا مارا اسلام اجازت دن ندا مارا میں اللہ اجازت دن ندا مارا میں جو اس نے ارچی کے معاشرہ سوسائٹی اجازت دن ندا اللہ سبحانہ تعالیٰ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ علم آج سے دمہ مکب جب تک ترا عبارہ علم نیستے تو میں مسلمان انسرا مرچی دور برات انسرا تعلیم والا انسرا یہ ذمہ داری نہیں کہ ماں پیچارا مارا اللہ علم داتا ماں آج سے دنبا پہ کہاں وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ علم آج سے دنبا مکب جب تک ترا عبارہ علم نیستے پدا اللہ تعالی دے فرمان ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا منترا بصارت داتا اما بصارت کی روحانی بصارتیں سماعت داتا روحانی سماعتیں جو اس سے پواد دل گہرائی کہ اللہ سبحانہ دل داتا ہے تو روح جو اس سے مرکز دل انسان ہے جس میں آمن تردشہ کاربند تو ہمیں اوڑا اللہ تعالیٰ قرآن میں لتے مردم جو اس نے اچھے چارفائیں جانورہ چی بھی گنتری پرچار چم است نگندی تیں گوش است نوشکوں دل استیں دلا کار نہ بندی دماغ استے دماغ کار نہ بندی تھی تو میں مسلمانوں نے سر ذمہ داری ہیپی نیو ایئر گشگا چے ساری میں پسونچا کہ مچھی وستا ہیپی نیو ایئر گشگایا حالانکہ ماں پیچارا 2020 میں وستا کو لے کے یک انچی سالی بوتا آئیے تو کا کرونا وائرس ستا آسٹریلیا تو کا دنیا جو سے ہاس لگ گئے تھا دنیا جو سے وبا پہلتا معاشیت اوشتا تا لاک ڈاؤن بوتا براتا چے دور بوتا خوپا چے براتا را کرونا جان مردا چے دور بوتا کہ آئیے را کرونا ہے پیت جو سے چکا چے دور بوتا کہ منی چکا را بروسا نے کرونا ہے یک سنگت یار اگر رماتی دوسری سنگتا کمو کا کلگا گتا زکام یا گتا ما آئیے چے دور بوتا گم ترہ زکاما گتا کلگا گتا میکرم آیا تو ہیزم مسلم مارا یک نوکی سالے واسطہ نوکی دوریتوں کا وتی جندہ را افسوس کرنی کہ میں زندگی تو کا یک سالے کم بوتا ماں زندگی یک سالے کم کو تا یک سالے میں ضائع بوتا ماں زندگی چے دور بے گیا موتا چے نزدیک بے گیا ماں کی زندگی چے دور بے گیا موتا چے نزدیک بے گیا یہ خوشی منانے کا چی فائدہ یہ کجا خوشی ماں مسلمان بنندہ پچارا وتی جندہ مراقبہ پہ کنا یہ 2020 تو کا ماں چی حاصل کو تا ماں کجا قوم خدمت کو تا ماں کجا مخلوق واسطہ شریں کار کو تا ماں کجا ہوتی جندے ذات تو کا امپرومنٹ آرتا ماں کجا کار کو تا اللہ کو نزدیک بوتے گا ماں کجا کار کو تا کو علاقہ جو اس سے قومہ کو نزدیک بوتے گا اور ماں کجا خرابی کو تا کجا خرابی کو تا کیا خرابی نے مارا اصلاح کنگ لوٹی تھی انسان سجن ساری انسان دنیا کو واحد مخلوقیں کو تھی غلطیاں چی سکی تھی ہمیں کہ آدھے ماں یک مثال مردوں دے کہ تو آدھے کے دے میں ووشتے آدھے کے مانا چی آدھے تر ریفلیکشن داؤں یعنی تر ریفلیکٹ کرتا ہے جندے ریالیٹی تر پیش داری تھی چہرہ تو ورگ وارتا تو آدھے کے اندر ووشتے ادا جو استے یک چاولے لچتا یا ورگے لچتا تو شکر صاف کرنے انسان ہوتی جندہ ریفلیکٹ پہ کم تائی کجا حالتا تر تکلیف داتا کوان حالتا تر خوشی داتا یہ تی سال 2020 تو کا کوان غلطی تو کو تگا کوان شرری کو تگا کوان نوکے کار کو تا کجا نوکے کتاب ونتا اور مستقبل تر چھے کنی کی اللہ کرا دعا کنی کہ مستقبل سال میں واسطہ نوکی نہیں بیتے حیزم مسلم اسلامی سال محرمہ جو سے شروع بیتے اور ارچی کی اسوی سالان جنوری شروع با اور منی آخری درکاز شم راتنی گوا کہ ہر وقت یک کارے کنگا ساری صرف پسونچیں پرچا کنگائنے چی واسطہ کنگائنے مارا چی فائدہ رسی میں قومارا چی فائدہ رسی میں ذاتارا چی فائدہ رسی تے تو رندہ آکارا بگنے کنے اللہ سارشی وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ علم آج سے دنبا مکب جب تک ترائی بار علم نیستے ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا اللہ تعالی سماعت بصارت داتا ہے شان
کیا عملہ تب جست کا اللہ تعالیٰ شاہ پرچہ کارنا بستا محمد کی ویڈیو شور دوست بھی تھی اللہ شور جزائے خیر بدن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.